جانور اگر خنسا ہو، خنسا جانور، بکرے کا پتہ ہی نہ چلے، مثلا بکرا ہے پتہ ہی نہ چلے، علامت کوئی نہیں ہے بکرا ہے یا بکری ہے، جانور کے بارے میں کوئی پتہ نہیں چل رہا، تو یاد رکھیں یہ جو خنسا جانور ہوتا ہے اس کی قربانی جائز نہیں ہے. یا تو یہ واضح ہو جائے یہ بکری ہے، یا یہ واضح ہو جائے کہ یہ بکرا ہے، پھر اس کی قربانی جائز ہے، ورنہ خنسا کی قربانی جائز نہیں ہے. اسی طرح اگر کسی جانور کے پیدائشی کان نہیں ہے، کان بالکل نکلے ہوئے نہیں ہیں، ایسے جانور کی قربانی بھی جائز نہیں ہے جس کے کان نہیں ہیں. جس کے دو تھن ہوں، ایک تھن خشک ہو ایک تھن درست ہو، اس کی بھی قربانی جائز نہیں. جس کے چار تھن ہیں، اگر اس کے دو تھن خشک ہیں تب بھی اس کی قربانی جائز نہیں. ہاں اگر چار میں سے ایک تھن خشک ہے تو اس کی قربانی جائز ہو جائے گی، اگرچہ بہتر نہیں ہوگی لیکن قربانی پھر بھی جائز ہوگی. خارشی قسم کا جانور، اس سے بھی بچیں. اور اگر خارش صرف کھال تک ہے، کر دی تو قربانی ہو جائے گی لیکن مکروہ ہے. اور اگر وہ خارش اندر تک پہنچ گئی، گوشت تک اس کا اثر چلا گیا ہے، اتنی سخت اس کو خارش ہے، ایسے خارشی جانور کی قربانی جائز نہیں. باقی کانا بھینگا، اس کی قربانی بالکل جائز نہیں، یہ نہ کریں. اور سینگ اگر نکلے ہوئے نہیں ہیں اور بے سینگا جانور ہے، اس کی قربانی جائز ہے. لیکن اگر سینگ ٹوٹ گئے ہیں، اس میں ایک تفصیل ہے. تفصیل یہ ہے اگر آدھے آدھے ٹوٹے ہیں، جڑ سے نہیں ٹوٹے، پھر تو اس کی قربانی جائز ہے. لیکن اگر ٹوٹے ہیں جڑ سے، ایک ہی اگر ٹوٹ گیا جڑ سے، پھر اس کی قربانی جائز نہیں. ایک ہے پیدائشی طور پر سینگ نہ ہو، اس کی قربانی جائز ہے. نکلے ہوئے ہو پھر جڑ سے اگر ٹوٹا ہے، پھر اس کی قربانی جائز نہیں ہے. اگر جڑ سے نہیں ٹوٹا پھر اس کی قربانی جائز ہے. اور کان لٹکا ہوا تھا اور کان کا تہائی حصہ اور کٹ کے گر گیا ہے، تو فرمایا اس کی قربانی جائز نہیں ہے، وہ حصہ ہی الگ ہو گیا تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے. تو یہ عیب ہے، ان سے بچنا چاہیے. بعض لوگ یہ پوچھتے ہیں خسی کی قربانی جائز ہے یا جائز نہیں ہے. خسی جانور کی قربانی سب سے افضل قربانی ہے، سب سے بہترین قربانی ہے. اس لیے کہ فقراء کو گوشت کھلانا ہے، مسکینوں کو گوشت کھلانا ہے اللہ کی رضا کے لیے، تو گوشت کھلانا ہے. اور خسی جانور کی کا جو گوشت ہے وہ غیر خسی کو جانور کی اس کے گوشت سے زیادہ بہتر ہوتا ہے، اس لیے خسی کی قربانی سب سے افضل ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی قربانی کی ہے. بعض لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ بکری کے دو تھن تھے اور دو کے ساتھ ایک چھوٹا سا تیسرا تھن بھی نکلا ہوا ہے، تو اس کی قربانی جائز ہے یا جائز نہیں ہے؟ تو یہ کمی تو نہیں ہے، یہ تو زیادتی ہے، اس لیے یہ قربانی بالکل جائز ہے.